أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس في الفتن رجل آخذ بعنان فرسه خلف أعداء الله يخيفهم ويخيفونه أو رجل معتزل في بادية يؤدي حق الله الذي عليه أخرجه الحاكم محترم حضرات اور خواتین اسلام خیر الناس کے سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے حاضر ہوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اعمال اور مختلف کاموں کو انجام دینے والے ایسے چند خوش نصیبوں کو خیر الناس کا لقب عطا فرمایا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ ترین اعمال کو انجام دینے والے لوگ ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے آپ کے سامنے مختلف حوالوں سے بات رکھی۔ آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے پڑھی ہے وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت کردہ ہے۔ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فتنوں میں لوگوں میں سب سے اچھا انسان، یعنی فتنوں کا جب دور دورہ ہو، فتنے جب عام ہوں، اس موقع پر لوگوں میں سب سے زیادہ اچھا انسان وہ آدمی ہے جو اپنے گھوڑے کی لگام تھامے ہوئے اللہ کے دشمنوں کے پیچھے لگا رہتا ہے کہ کبھی وہ ان کو خوف زدہ کرتا ہے، کبھی وہ اس کو خوف زدہ کرتے ہیں، یا پھر وہ آدمی جو کسی قریے میں تنہا الگ ہو کر بیٹھ جاتا ہے اور اللہ کا جو حق اس پر واجب ہے اس حق کو ادا کرنے میں اپنی زندگی گزار دیتا ہے۔ اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے دور کا تذکرہ کرتے ہوئے فتنوں کے دور میں مثالی کردار کیا ہو سکتا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا۔ اہل علم کے مطابق اس حدیث میں جن فتنوں کا ذکر کیا گیا ہے بنیادی طور پر اس سے مراد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد بالخصوص حضرت ابوبکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی خلافت کے بعد حضرت عثمان کی وفات اور ان کے بعد جو فتنے اٹھے جس میں مسلمانوں کا خون آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہا، ایسے فتنوں کا تذکرہ خاص طور پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں، یہ بات اہل علم نے حدیث کی شرح میں لکھا۔ فتنوں کے ایسے دور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ دو قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جو اس فتنے کے دور میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے چہیتے بندے بنیں گے۔ وہ کون لوگ ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلا وہ آدمی
جو اپنے ہتھیار یا اپنا گھوڑا لے کر ان فتنوں میں نہیں داخل ہوا بلکہ سرحد پر کسی دشمن سے لڑتا رہا, ایسا دشمن جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دشمن, ایسے کسی دشمن کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرتا رہا, وہ فتنوں کا حصہ نہیں بنا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ جو بندہ ہوگا, ایسے جہاد میں لگا رہنے والا جو بندہ ہوگا, وہ بندہ اس حالت میں زندگی گزار رہا ہوگا کہ کبھی وہ دشمن پہ حملہ آور ہو رہا ہے, کبھی دشمن پلٹوار کر رہا ہے, اس کی زندگی اللہ تعالیٰ کے دین کی تبلیغ اور دین کو پہنچانے کی راہ میں لگ رہی ہے. یا تو یہ آدمی سب سے بہتر ہوگا یا پھر دوسرا وہ آدمی جو وہاں نہیں جا سکتا. تو فتنوں سے بچانے کے لیے شہر عام طور پہ فتنوں کا مرکز ہوتے ہیں, جو بڑی آبادیاں ہوتے ہیں یہاں فتنوں کا مرکز ہوتا ہے, یا فتنوں کا جو علاقہ ہوتا ہے وہاں سے دور کسی قریے میں جا کر تنہا بیٹھا رہتا ہے. جو اس کے واجبات ہیں, پنج وقتہ نمازیں ہیں, اللہ تعالیٰ کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرنے میں لگ جاتا ہے. اس حدیث میں ہم اور آپ کو جو سبق ملتا ہے وہ یہ کہ سب سے پہلے تو ہم اور آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ یہ جو فتنہ ہوا تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے زمانے کے میں جو فتنہ ہوا تھا, میں پہلی یہ بنیادی بات, یہ غلط فہمی کا ازالہ کر دینا چاہتا ہوں. چاہے وہ جنگ جمل کا معاملہ ہو, جنگ صفین کا معاملہ ہو, یا ان دونوں سے پہلے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا جانے والا فتنہ ہو, حضرت عثمان غنی والا جو فتنہ تھا اس فتنے میں کسی صحابی کا حصہ نہیں رہا, صحابہ اس سے دور رہے, اس سے ہٹ کر بعد میں جنگ جمل جنگ صفین جو ہوئی ان میں بھی گنے چنے چند صحابہ ہی شریک رہے. حالانکہ جنگ میں جو لوگ شریک رہے وہ ہزاروں میں تھے, لیکن ان میں صحابہ کتنے تھے؟ تو آپ یہ تحقیق یاد رکھیں, اہل علم نے ذکر کیا ہے, اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ جب فتنہ اٹھا, جب فتنہ اٹھا تو اس موقع پر 100 صحابہ, صحابہ ہزاروں کی 10,000 سے زیادہ صحابہ تھے, لیکن اس میں 100 صحابہ بھی شریک نہیں ہوئے, بلکہ 30 کی تعداد نام بنام اگر دیکھیں تو 30 صحابہ کے نام ملتے ہیں جو ان جنگوں میں حصے دار رہے. تو پہلے یہ غلط فہمی ہم دور کر لیں جو لوگوں کے پاس ہے کہ صحابہ آپس میں بھڑ گئے, ایک دوسرے کا خون بہاتے رہے. نہیں, صحابہ کی اکثریت ان فتنوں سے دور رہی, یہ اس مسئلے کی دقیق تحقیق ہے. میں آپ کے سامنے مختصر کہہ رہا ہوں, ورنہ آپ اس مسئلے پہ تحقیق کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. ایک بات. دوسری بات جو ہم کو معلوم ہونی چاہیے وہ یہ کہ ایسے فتنے میں جو صحابہ اس میں الگ رہے وہ صحابہ سب سے زیادہ جو ہے ان فتنوں کے معاملے میں صحیح موقف پر تھے, ان فتنوں کے معاملے میں صحیح موقف پر وہ صحابہ تھے جو ان فتنوں سے الگ رہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں. اور اسی کے مطابق اہل علم نے, اہل سنت والجماعت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث یا انہی اسی جیسی احادیث کی روشنی میں یہ ثابتہ دیا ہے کہ جب ان فتنوں کے واقع ہوتے وقت الگ رہنے والے صحابہ سب سے بہتر تھے, تو بعد کے زمانے میں ان فتنوں کے بارے میں اپنی زبان اور قلم کو روک کر رکھنے والے لوگ سب سے صحیح موقف پر ہیں. یہ اہل سنت والجماعت کا موقف ہے. بہت سارے لوگ عام طور پر علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقیدت اور محبت کے نام پر اس میں داخل ہو کر فریق مقابل میں جو صحابہ تھے ان کے حق میں, ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اور بہت سارے لوگ حضرت معاویہ کے دفاع کے نام پر کہیں نہ کہیں حد سے تجاوز کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ان کے ساتھ موجود صحابہ کے ساتھ اونچ نیچ سے کام لیتے ہیں. اس سلسلے میں صحیح موقف یہی ہے کہ جس طرح اس فتنے سے الگ رہنے والے صحابہ سب سے بہتر موقف میں تھے, اسی طرح ان فتنوں کے بارے میں اپنی زبان کو, اپنے قلم کو رو کے رکھنے والے لوگ سب سے زیادہ صحیح موقف پر ہوں گے. یہ بات ہم اور آپ کو معلوم ہوتی ہے. ایک اور بات جو اس حدیث سے ہم اور آپ کو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ جب فتنہ برپا ہوا تو فتنے سے جو دور تھے یا تو وہ اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت میں لگے ہوئے تھے یا پھر پورے طریقے سے فتنے سے الگ تھے, ان کو خیر الناس کہا اللہ تعالیٰ نے, تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ سب سے بہتر لوگ ہیں جو اس فتنے سے دور رہے ہیں. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں
ہماری اور آپ کی عملی زندگی کے لیے بھی کچھ ہدایات ملتی ہیں. آج کی ہماری اپنی عملی زندگی کے لیے بھی ہدایات ملتی ہیں, اور ان ہدایات میں سے ایک ہدایت یہ ہے کہ فتنے جب کبھی پیدا ہوں, چاہے کسی جھگڑا, عام طور پہ مسجدوں میں جھگڑے ہو جاتے ہیں, جماعتوں میں جھگڑے ہو جاتے ہیں, خاندان قبیلے میں جھگڑے ہو جاتے ہیں, اگر آپ وہاں اصلاح کر سکتے ہیں تو اصلاح کریں, یہ بہت اچھا موقف ہے. کسی بھی جھگڑے میں, بستی محلے کا جھگڑا, کوئی سیاسی جھگڑا, سماجی جھگڑا, معاشرتی جھگڑا, خاندانی جھگڑا, قبائلی جھگڑا, اگر آپ اس میں اصلاح کر سکتے ہیں تو اصلاح کریں, کہ یہ بڑا اہم موقف ہے. لیکن اگر آپ اس میں اصلاح نہیں کر سکتے تو ہر فتنے سے اپنے آپ کو دور رکھنا یہی سب سے صحیح موقف ہے. لوگ عام طور پہ حق پرستی کے نام پہ فتنے میں مبتلا ہوتے ہیں. یاد رکھیں, فتنے کے موقع پر فتنوں سے دور رہنا یہ اصل میں حق پرستی ہے, نہ یہ کہ فتنے میں ایندھن بن جانا, خود کو اس کا حصہ بنا لینا. یہ طریقہ دیکھیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا, ایسے فتنے واقع ہوں تو اس سے دور رہنے والوں کو اللہ کے نبی نے بہتر قرار دیا. تو ہم اور آپ فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں, ایک بات. اور دوسری بات, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فتنے کے وقت میں فتنوں سے بچنے کے دو راستے بتائے. ایک تو یہ کہ اپنے لیے آپ اس فتنے سے بہتر کوئی مصروفیت تلاش کر لیجئے. بیکار قسم کا بحث و مباحثہ ہو رہا ہے, آپ کوئی اچھی کتاب لے کر پڑھنے میں لگ جائیے. آپ کے سامنے لوگ خامخواہ جھگڑ رہے ہیں, آپ کسی سماج کے لیے مفید کسی کام میں اپنے آپ کو مشغول کر لیجئے. کوئی بڑا فتنہ, پوری امت اس میں مبتلا ہو رہی ہے, آپ دیکھیے دین کی خدمت, دین کے دفاع کا کون سا راستہ کھلا ہے, اس میں اپنے آپ کو مشغول رکھیے. اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں آپ ان لوگوں میں نہیں جن کے اندر یہ سارا کچھ کرنے کی قابلیت ہے, تو پھر آپ کے لیے دوسرا موقف یہ ہے کہ آپ کنارے رہیے. آپ اس کی تائید میں, اس کی تائید میں, اس کے فیور میں, اس کے فیور میں مت جائیے. جب کوئی معاملہ فتنے کی شکل اختیار کر لے, جہاں حق و باطل گڑمٹ ہو جائے, جہاں حق و باطل مل جائے, بات واضح نہ ہو, بات فتنے کی ہو, ایسی صورت میں آپ کنارہ اختیار کریں. اس لیے کہ یاد رکھیں, فتنے کی خاصیت ہے, ہمیشہ یاد رکھیں, یہ جب بھی بھڑکتا ہے لوگوں کی وجہ سے بھڑکتا ہے, اور جب بھی یہ بجھے گا تو لوگوں کی وجہ سے ہی بجھے گا. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ لوگ جس قدر اس میں انوالو ہوں گے, دخل ہوں گے, فتنہ اتنا زیادہ بڑھے گا, اور لوگ جس قدر زیادہ فتنے کے موقع پہ نظر انداز کریں گے, کنارہ کشی اختیار کریں گے, فتنہ اتنا ہی چھوٹا ہوگا اور اتنا ہی جلدی ختم ہوگا. یہی پالیسی ہے. آپ جانتے ہیں فسادات ہوتے ہیں تو دیر سے صحیح ان کی اپنی نیتوں کے حساب سے لوگوں کو ایک دوسرے سے ملنے پر پابندی لگا دی جاتی, 144 سیکشن لگا دیا جاتا ہے. کیوں؟ لوگ ملنا جلنا چھوڑیں گے, تین دن, چار دن, ہفتہ, دس دن, مہینے کے بعد وہ حالات نارمل آ جائیں گے. لوگوں کو اگر چھوڑ دیں گے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ملنا ہو تو فتنہ قابو میں نہیں آتا ہے. اسلامی شریعت نے کتنی حکمت بھری شریعت ہم اور آپ کو عطا کی ہے, اور کتنی حکمت بھری تعلیم دی ہے کہ فتنوں سے ہم کیسے اپنے آپ کو بچائیں, کا دور رہو. فتنہ ختم کرنے کا آپ کا لالچ ہے, اگر اصلاح کر سکتے ہیں, آپ کی بات سنی جا سکتی ہے, اصلاح کیجئے. اگر آپ کی بات سنی نہیں جا رہی یا آپ کے اندر اصلاح کی صلاحیت نہیں, تو آپ کے لیے دور رہنے سے بہتر کوئی حل نہیں. اور آپ کا کانٹریبیوشن, آپ کا حصہ, آپ کی حصے داری یہ ہے کہ آپ اس فتنے سے دور رہیں. فتنے سے دور رہنا فتنے کے خاتمے میں حصے داری لینے کے برابر ہے. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عظیم حدیث نے ہمارے اور آپ کے سامنے ہمارے سماجی, معاشرتی, معاشی, سیاسی اور ہمارے روزمرہ کے جو فتنے ہمارے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ بسا اوقات دین کے نام پہ اگر فتنہ ہو جائے, دین کے نام پر اگر فتنہ ہو جائے, دین کے نام پہ لوگ ایک دوسرے کی جان لینے کے درپے ہو جائیں, تو وہاں بھی آپ کا معاملہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ وہاں سے دوری بنائے رکھیں. اسلامی شریعت کا یہ ادب ہم اور آپ کو ملتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے سب سے بہتر لوگوں کی فہرست میں یہ جو لوگ ہیں جو فتنوں میں فتنوں سے دور رہ کر یا تو دین کی خدمت کرتے ہیں یا پھر سرے سے کنارہ کش رہتے ہیں, اللہ تعالی ہم اور آپ کو ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.